बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रात को उसने अपने साथ 3 सवार लिए और दुश्मन के पड़ाव के करीब जाकर घोड़ों से उतरे और उन्हें एक दरख्त के साथ बांध दिया और वहां से वो छुप छुप कर और जहां जरूरत पड़ी वहां पेड़ के बल रेंग कर पड़ाव के नजदीक चले गए। आतिश परस्तों के संतरी पड़ाव के इर्द गिर्द घूम फिर रहे थे। ये सफर 12 हिजरे के वस्त की रातें थीं। आधे चांद की चांदनी थी जो फायदे भी दे सकती थी और नुकसान भी। 2 संतरी उनके सामने से गुजर गए। उन्हें पीछे से जाकर पकड़ा जा सकता था, लेकिन उनके पीछे पीछे एक घुड़सवार आ रहा था। उसने अपने संतरियों को आवाज देकर रोक लिया और उनके पास आकर उन्हें बेदार और होशियार रहने को कहने लगा। वो कोई कमांडर मालूम होता था। एक संतरी ने कहा, मुसलमान रात को तो हमला नहीं कर सकते, फिर भी हम बेदार और होशियार हैं। घुड़सवार ने हुक्म के लहजे में कहा, तुम सिपाही हो, जो हम कमांडर जानते हैं वो तुम नहीं जानते। मुसलमानों का कुछ पता नहीं वो किस वक्त क्या कर गुजरे। उन्हें आम किस्म का दुश्मन ना समझो। क्या तुमने मुसन्ना बिन हारिस का नाम नहीं सुना? क्या तुम नहीं जानते कि किसरा ने मुसन्ना के सर की कितनी कीमत मुकर्रर कर रखी है? तुम अगर उसे जिंदा या मुर्दा पकड़ लाओ या उसका सिर्फ सर पेश कर दो तो तुम मालामाल हो जाओगे, लेकिन तुम उसे पकड़ नहीं सकोगे। वो जिन है, किसी को नजर नहीं आता। चलो आगे चलो, अपने इलाके का गश्त करो। संतरी आगे निकल गए और घुड़सवार वहीं खड़ा रहा। मुसन्ना बिन हारिस अपने 3 जानबाजों के साथ एक घनी झाड़ी के पीछे छुपा हुआ था। घुड़सवार उस तरफ जाने की बजाय जिस तरफ संतरी चले गए थे दूसरी तरफ चला गया। घोड़े पर उसे पकड़ना खतरे से खाली नहीं था। मुसन्ना ने अपने एक जानबाज के कान में कुछ कहा और घुड़सवार कमांडर को देखा। वो आहिस्ता आहिस्ता चला जा रहा था। मुसन्ना करीब के एक दरख्त पर चढ़ गया। उसके जानबाज ने जरा ऊंची आवाज में कुछ कहा। कमांडर ने घोड़ा रोक लिया। जानबाज ने उसे वापस आने को कहा। वो उस आवाज पर वापस आ रहा था कि अचानक दरख्त से मुसन्ना कूदा और घुड़सवार के ऊपर गिरकर उसे घोड़े से गिरा दिया। मुसन्ना के एक आदमी ने दौड़कर घोड़े की लगाम पकड़ ली और 2 ने कमांडर को दबोच लिया और उसका मुंह बांध दिया। उसे और उसके घोड़े को वहां से दूर ले गए। उन्होंने अपने घोड़े खोले और वहां से इतने दूर निकल गए जहां वो चीखता चिल्लाता तो भी उसकी आवाज उसके पड़ाव तक ना पहुंचती। मुसन्ना ने तलवार की नोक उसकी शारक पर रख कर पूछा, जिंदा रहना चाहते हो तो बताओ कि तुम्हारी फौज कहां से आई है? वो बहमन जाजोया के लश्कर का कमांडर था। उसने जान बचाने की खातिर सब कुछ बता दिया। ये भी कि जाजोया मदाइन चला गया है और उसकी जगह जाबान सालार है और बकर बिन वाइल का लश्कर उन्हें इत्तेफाक से मिल गया है। उसने ये भी बताया कि उस कबीले के कुछ सरदार मदाइन से फौज अपने साथ लाएंगे। मुसन्ना ने उससे पूछा, क्या तुम्हें मालूम है कि मदीने की फौज कहाँ है? कमांडर ने जवाब दिया, वो बहुत दूर है। हम उस पर हमला करने जा रहे हैं, शायद 2 रोज बाद। जब उससे हर एक बात मालूम हो गई तो उसे हलाक करके लाश वहीं दफन कर दी गई। सूरज तलू हो चुका था जब मुसन्ना बिन हारिस खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को ये रुदात सुना रहा था। खालिद ने पूछा, तादाद का अंदाजा क्या है? मुसन्ना ने कहा, सही अंदाजा मुश्किल है इब्ने वलीद। हमारी और उनकी तादाद का तनासब वही है जो पहले था। वो हमसे 4 गुना नहीं तो 3 गुना से यकीनन ज्यादा हैं। खालिद ने अपनी फौज को
روکا نہیں تاکہ وقت ضائع نہ ہو اور دشمن کو بےخبری میں جا لیں۔ انہوں نے چلتے چلتے اپنے سالاروں سے مشورے لیے، خود سوچا اور احکام دیے۔ ان عربوں کے متعلق آتش پرستوں کے سب سے زیادہ جری اور تجربہ کار سالار ہرمز نے کہا تھا کہ یہ لوگ صحرا کے رہنے والے ہیں اور صحرا میں ہی لڑ سکتے ہیں۔ ہرمز نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ انہیں دجلہ اور فرات کے اس علاقے میں لڑائے گا جس میں درخت، جھاڑیاں، گھاس اور کہیں کہیں دلدل ہے، لیکن ہرمز کے خواب اسی سرسبز اور دلدلی علاقے میں ٹوٹ کر بکھر گئے تھے۔ خالد نے اپنے سالاروں سے کہا، خدا کی قسم تم اب دریاؤں اور جنگلوں میں بھی لڑ سکتے ہو۔ اس زمین پر تم نے اتنے طاقتور دشمن کو 3 شکستیں دی ہیں۔ تم نے یہ بھی دیکھ لیا ہے کہ ہمارے دشمن کے لڑنے کا طور طریقہ کیا ہے۔ مثنیٰ نے بتایا ہے کہ دشمن اگر اسی میدان میں ہوا جہاں وہ پڑاؤ کیے ہوئے ہے تو یہ ذہن میں رکھ لو کہ یہ میدان 2 دریاؤں دریائے فرات اور دریائے خصیف کے درمیان ہے۔ میدان ہموار ہے لیکن درختوں اور سبزے کی بہتات ہے۔ دوڑتے گھوڑوں پر تمہیں درختوں کا اور ان کے جھکے ہوئے ٹہنیوں کا خیال رکھنا ہوگا ورنہ ان ٹہنیوں سے ٹکرا کر مارے جاؤ گے۔ میدان محدود بھی ہے، ہمیں دشمن کو کسی قسم کا دھوکہ دینے کا اور چالے چلنے کا موقع نہیں مل سکے گا۔ ہمیں آمنے سامنے کا معرکہ لڑنا پڑے گا۔ ابن عمرو اور ابن حاتم پہلوؤں کے سالار ہوں گے، انہیں جب بھی اور جیسا بھی موقع ملا یہ اس کے مطابق نقل و حرکت کریں گے۔ اپنے کمانداروں کو یہ بتانا ضروری ہے کہ آمنے سامنے کی لڑائی میں جذبے کی شدت اور جسمانی پھرتی اور مضبوط حوصلے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ابن حارث تم ہمارے پابند ہو کر نہیں لڑو گے، تمہارے ساتھ پہلے طے ہو چکا ہے کہ تم اپنے انداز کا معرکہ لڑو گے، لیکن تم یہ احتیاط کرو گے کہ تمہارے سوار ہمارے راستے میں نہ آئیں۔ تم نے اپنے سواروں کو یہی تربیت دے رکھی ہے، انہیں اسی طرح استعمال کرو لیکن اندھا دھند نہیں۔ نظم و ربط بہت ضروری ہے۔ مثنیٰ بن حارث نے کہا، ابن ولید تجھ پر اللہ کی رحمت ہو، تو نے جیسا کہا ہے تجھے ویسا ہی نظر آئے گا۔ کیا تو مجھے اجازت دیتا ہے کہ میں اپنے دستے میں چلا جاؤں؟ میں تجھے اللہ کے سپرد کرتا ہوں حارث کے بیٹے، جا میدان جنگ میں ملیں گے یا میدان حشر میں۔ مثنیٰ نے گھوڑے کو ایڑی لگائی اور پلک جھپکتے نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ اس کے ساتھ اس آتش پرست کماندار کا گھوڑا بھی تھا جسے اس نے قتل کر دیا تھا۔ وہ یہ گھوڑا خالد کے لشکر کو دے گیا تھا۔ اتنی تھوڑی تعداد میں اور اتنے محدود وسائل کے بھروسے مدینے کے مجاہدین اس لشکر پر حملہ کرنے جا رہے تھے جس کی تعداد ان سے 3 گنا سے بھی زیادہ تھی اور جس کے ہتھیار بھی بہتر تھے اور جن کے سر لوہے کی خودوں سے اور چہرے لوہے کی زنجیروں سے ڈھکے ہوئے تھے۔ ان کی ٹانگوں پر جانوروں کی موٹی اور خشک کھالوں کے خول چڑھے ہوئے تھے۔ مجاہدین کے دلوں میں کوئی خوف نہ تھا اور نہ ذہنوں میں کوئی وہم و وسوسہ تھا۔ ان کے سامنے ایک پاک اور عظیم مقصد تھا۔ ان کی نگاہوں میں ان کے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اپنے مذہب کی عظمت تھی۔ اپنی جانوں کی کوئی اہمیت نہ تھی سوائے اس کے کہ ان کی جان اللہ کی دی ہوئی ہے اور اسے اللہ کی راہ میں ہی قربان کرنا ہے۔ اپنی زندگی دے کر وہ اسلام کو زندہ رکھنے کا عہد کیے ہوئے تھے۔ وہ اپنے گھروں سے اور اپنی بیویوں، ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں سے دور ہی دور ہٹتے جا رہے تھے۔ ان کے شب و روز خاک و خون میں گزر رہے تھے۔ زمین ان کا بچھونا تھی اور اوپر آسمان تھا۔
باطل کی چٹانوں سے ٹکرانا کفر کے تلاطم کو چیرنا اور دشمنان دین کے عزائم کو کچلنا ان کی عبادت تھی۔ ان کی زبانوں پر اللہ کا نام تھا، وہ تلوار کا وار کرتے تھے تو اللہ کا نام لیتے تھے، اور تلواروں سے کٹ کر گرتے تھے تو اللہ کا نام لیتے تھے، زخمی ہوتے تو اللہ کو پکارتے تھے۔ اللہ ریب ایمان کی پختگی اور جذبے کی دیوانگی ان کے ہتھیار تھے اور یہی ان کی ڈال تھی۔ وہ اس وقت دشمن کے سامنے پہنچے جب دشمن کا دوپہر کا کھانا تیار ہو چکا تھا۔ ان کے سالار جابان کے حکم سے لشکر کے لیے خاص کھانا تیار کیا گیا تھا۔ مورخ طبری، ابن ہشام اور محمد حسین ہیکل لکھتے ہیں کہ فارس کی فوج کو سانڈوں کی طرح پالا جاتا تھا، سپاہیوں کو مرغن کھانے کھلائے جاتے تھے۔ فارس کے شہنشاہوں کا اصول بلکہ عقیدہ تھا کہ مضبوط اور مطمئن فوج ہی سلطنت، تخت و تاج کی سلامتی کی ضامن ہوتی ہے۔ فارسی سالار جابان نے اس سے زیادہ مرغن اور پرتکلف کھانا تیار کرایا تھا جو فوج کو عام طور پر ملا کرتا تھا۔ اس کھانے کا ذکر تاریخوں میں بھی آیا ہے۔ بے شمار جانور ذبح کر دیے گئے تھے، گوشت کے علاوہ کئی چیزیں پکائی گئی تھیں۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ جابان اپنے لشکر کی خاطر تواضع کر رہا تھا کہ سپاہی خلوص دل سے لڑیں گے اور اچھے سے اچھا کھانے کے لیے زندہ رہیں گے۔ کھانا چونکہ خاص تھا اس لیے اس کی تیاری میں معمول سے زیادہ وقت لگ گیا۔ دن کا پچھلا پہر شروع ہو چکا تھا جب کھانا تیار ہوا۔ لشکر بھوک سے بیتاب ہو رہا تھا۔ جب لشکر کو اطلاع دی گئی کہ کھانا تیار ہو گیا ہے اور لشکر کھانے کے لیے بیٹھ جائے، عین اس وقت گشتی سنتریوں نے اطلاع دی کہ مسلمانوں کی فوج سر پر آ گئی ہے۔ خالد اپنے اس مقصد میں کامیاب ہو گئے تھے کہ دشمن کو ان کی آمد کی خبر قبل از وقت نہ ہو۔ انہوں نے دشمن کو بے خبری میں جا لیا تھا۔ آتش پرستوں اور عیسائیوں میں ہڑبونگ سی برپا ہو گئی۔ سالار اور کماندار چلا چلا کر دونوں لشکروں کو جنگ کی تیاری اور صف بندی کا حکم دے رہے تھے، مگر لشکر کے سامنے جو رنگا رنگ کھانے رکھے جا رہے تھے انہیں لشکر چھوڑنے پر آمادہ نہ تھا۔ طبری کی تحریر شاید ہے کہ لشکر سے بڑی بلند آواز اٹھی کہ مسلمانوں کے پہنچنے تک وہ کھانا کھا لیں گے۔ بیشتر سپاہی کھانے میں مصروف ہو گئے۔ خالد کی فوج جنگی ترتیب میں بالکل سامنے آ گئی۔ یہ فوج حملے کے لیے بالکل تیار تھی۔ آتش پرستوں اور عیسائیوں میں وہ بھی تھے جو مسلمانوں سے شکست کھا چکے تھے۔ انہوں نے اپنی فوج کو مسلمانوں کی تلواروں اور برچیوں سے کٹتے دیکھا تھا۔ وہ مسلمانوں کو دیکھ کر ہی ڈر گئے تھے۔ ان میں سے کئی ایک نے واویلا برپا کر دیا، کھانا چھوڑ دو، ان مسلمانوں کو موقع نہ دو، کاٹ دیں گے، مار دیں گے، تیار ہو جاؤ۔ وہ کھانا چھوڑ کر لڑنے کی تیاری کرنے لگے۔ باقی لشکر اپنے سالاروں اور کمانداروں کا بھی حکم نہیں مان رہا تھا۔ وہ سب بھوک سے مرے جا رہے تھے، لیکن جنہوں نے مسلمانوں کے ہاتھ دیکھے ہوئے تھے ان کی خوفزدہ ہڑبونگ دیکھ کر سارا لشکر کھانا چھوڑ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ مدینے کے مجاہدین اور آگے چلے گئے۔ خالد انہیں احکام دے رہے تھے۔ دشمن نے ابھی گھوڑوں پر زینے کسنی تھیں اور سارے لشکر کو ذرا پہننی تھی۔ جابان نے مہلت حاصل کرنے کے لیے یہ طریقہ اختیار کیا کہ اس دور کے رواج کے مطابق عیسائیوں کے سردار عبد الاسود اجلی کو ذاتی مقابلے کے لیے آگے کر دیا۔ عبد الاسود نے اپنے لشکر سے آگے آ کر مسلمانوں کو للکارا، کسی میں ہمت ہے جو میرے مقابلے کے لیے آئے گا؟ جسے میری تلوار سے کٹ کر مرنے کا شوق ہے وہ آگے آ جائے۔ میں ہوں ولید کا بیٹا۔ خالد نے نیام سے تلوار نکال کر بلند کی اور گھوڑے کو ایڑی لگائی۔ میں ہوں جس کی تلوار تجھ جیسوں کے خون کی پیاسی رہتی ہے، گھوڑے کی پیٹھ پر رہ اور اپنا نام پکار۔ اس نے بلند آواز سے کہا، میں ہوں عبد الاسود
अजली, नाम अजलान का बुलंद होगा। खालिद का घोड़ा उसके करीब से गुजर गया, आगे जाकर मुड़ा और खालिद ने तलवार तान ली। अब्दुल अस्वद ने भी तलवार निकाल ली थी। खालिद ने दौड़ते घोड़े से उस पर वार किया, लेकिन ये वार खता गया। अब्दुल अस्वद ने भी खालिद की तरफ घोड़ा दौड़ा दिया और एक बार फिर दोनों सवार आमने सामने आए। अब के अब्दुल अस्वद ने वार किया। खालिद ने वार इस तरह रोका कि उनकी तलवार अब्दुल अस्वद की तलवार के दस्ते पर लगी, जहां उस ईसाई सरदार का हाथ था। उसके उस हाथ की 2 उंगलियों के ऊपर के हिस्से साफ कट गए और तलवार उसके हाथ से गिर पड़ी। अब्दुल अस्वद ने भागकर निकलने की बजाय बुलंद आवाज में कहा कि उसे भुर्ची दी जाए। उसके लश्कर में से एक आदमी निकला जिसके हाथ में भुर्ची थी। वो दौड़ता हुआ अपने सरदार की तरफ आया। खालिद ने उसका रास्ता रोकने के लिए घोड़े का रुख उसकी तरफ कर दिया। वो आदमी प्यादा था। उसने खालिद से बचने के लिए भुर्ची अपने सरदार की तरफ फेंकी। खालिद पहुंच गए थे और भुर्ची आ रही थी जिसे खालिद के सर के ऊपर से गुजरना था। अब्दुल अस्वद ने भुर्ची पकड़ने के लिए दोनों हाथ बुलंद कर रखे थे। खालिद ने भुर्ची को तलवार मारी। भुर्ची कट तो ना सकी, लेकिन उनका मकसद पूरा हो गया। भुर्ची रास्ते में रुक गई और गिर पड़ी। खालिद ने घोड़े का रुख अब्दुल अस्वद की तरफ कर दिया। अब ये शख्स वार से सिर्फ बच सकता था। वार को रोकना अब उसके बस की बात नहीं थी। खालिद ने बगर्ज़ तमाशा उसे इधर उधर भगाया। खालिद के एक सालार ने बुलंद आवाज से कहा, इब्ने वलीद, इसे खत्म करो, दुश्मन तैयार हो रहा है। खालिद ने घोड़े की रफ्तार तेज करके और अस्वद के करीब से गुजरते तलवार भुर्ची की तरह मारी। अब्दुल अस्वद ने घोड़े के एक पहलू पर झुककर बचने की कोशिश की, लेकिन खालिद की तलवार उसके दूसरे पहलू में उतर गई। अब्दुल अस्वद संभल गया, लेकिन वो भागा नहीं। खालिद ने अब पीछे से आकर उस पर ऐसा वार किया कि उसकी गर्दन इस तरह कटी कि सर ढलक कर एक कंधे पर चला गया। गर्दन पूरी नहीं कटी थी। इधर ईसाइयों का सरदार अब्दुल अस्वद घोड़े से गिरा और दरियाए फरात की तरफ से बेशुमार घोड़ों के दौड़ने का शोर सुनाई दिया। घोड़े सरपट दौड़ते आ रहे थे। उस पहलू पर ईसाइयों का लश्कर था। घुड़सवारों के हाथों में भुर्चियां थीं। घोड़े ईसाइयों के लश्कर में जा घुसे और सवारों की भुर्चियों ने उन्हें छलनी करना शुरू कर दिया। ईसाइयों की तवज्जो सामने मुसलमानों की तरफ थी। वो मुकाबले के लिए संभल ना सके। उस शोरगुल में से एक ललकार सुनाई दे रही थी, मैं हूँ हारिस का बेटा मुसन्ना, हम भी तुम में से हैं। मैं हूँ मुसन्ना बिन हारिस। ये मुसन्ना का सवार दस्ता था जिसे उसने खालिद को बताकर लश्कर से अलग कर रखा था। वो छापामार जंग लड़ने का माहिर था और उस जंग में लड़ाई का ये तरीका बेहद जरूरी था। वजह ये थी कि ये मैदान जंग बमुश्किल 2 मील वसी था। उसके दाएं और बाएं दरिया थे। खालिद ने पहले ही कह दिया था कि इस मैदान में वो अपनी मखसूस जंगी चालें नहीं चल सकेंगे। अपने सालारों से उन्होंने कहा था कि आमने सामने की लड़ाई में वो सिर्फ उस सूरत में कामयाब हो सकते हैं कि दुश्मन पर बहुत तेज और शदीद हमला किया जाए, बल्कि हमला मौज दर मौज हो, यानी एक दस्ता दुश्मन से टक्कर लेकर पीछे हटे और दूसरा दस्ता हमला करे। खालिद ने अपनी फौज को इसी किस्म के हमलों की तरबियत दे रखी थी और अक्सर इसकी मशक कराते रहते थे। खालिद ने हमले का हुक्म दे दिया। उन्होंने पहलुओं के दस्तों को भी इस हमले में झोंक दिया। हमले की पहली फौज की क़यादत खालिद ने खुद की। पहलुओं के सालारों आसिम और अद्दी ने भी अपने अपने दस्ते के साथ जाकर खुद हमला किया। आतिश परस्तों ने जमकर मुकाबला किया। वो ताज़ा दाम थे और मुजाहिदीन थके हुए थे, लेकिन मुसलमानों को ये फायदा मिल गया कि आतिश परस्त अभी पूरी तरह लड़ने के लिए तैयार
نہیں تھے۔ یورپی مورخوں نے صاف لکھا ہے کہ فارس کی فوج ذہنی طور پر بھی لڑنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ یہ فوج بھوکی تھی اور اسے وہ کھانا چھوڑنا پڑا تھا جو اس کے لیے خاص طور پر پکوایا گیا تھا۔ اس کھانے کے لیے تو انہوں نے مسلمانوں کی بھی پرواہ نہیں کی تھی۔ مسلمانوں کو اس پہلے حملے میں خون کی خاصی قربانی دینی پڑی۔ آتش پرستوں نے تیار نہ ہوتے ہوئے بھی کئی مسلمانوں کو گھائل کر دیا۔ خالد پیچھے ہٹے اور دوسرے دستوں کو آگے بڑھایا۔ آتش پرستوں کو تعداد کی افراد کا فائدہ حاصل تھا۔ ایک ایک مجاہد کا مقابلہ 4-4-5-5 آتش پرستوں اور عیسائیوں سے تھا۔ دشمن کو اس فائدے سے محروم کرنے کے لیے مثنیٰ کا سوار دستہ سر دڑ کی بازی لگائے ہوئے تھا۔ اس نے سواروں کو متعدد ٹولیوں میں تقسیم کر دیا تھا۔ یہ ٹولیاں باری باری گھوڑے سر پر دوڑاتی بگولوں کی طرح کبھی پہلو سے اور کبھی عقب سے آتی اور کفار کے کئی آدمیوں کو برچیوں سے کاٹتی گزر جاتی۔ اس طرح دشمن کی توجہ اپنے عقب پر بھی چلی گئی، لیکن مثنیٰ کے سوار رک کر نہیں لڑتے تھے۔ ان سواروں نے دشمن کی ترتیب درہم برہم کیے رکھی۔ مثنیٰ کی اس کارروائی سے خالد نے پورا فائدہ اٹھایا۔